अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम बहनों के चंद सवालात हैं जो ये पूछ रही हैं, तो मैंने कहा आपको भी साथ में शामिल करूं, आपकी भी रहनुमाई हो। अक्सर बहनें हमसे पूछती हैं कि बाजी जो है औरतें गैर ज़रूरी बाल साफ़ करने के लिए क्या इस्तेमाल करें, क्या सिर्फ पाउडर, क्रीम या रेज़र भी यूज़ कर सकती हैं? तो इसका भी जवाब देंगे। और छोटे छोटे सवालात जो हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी से रिलेटेड हैं वो भी बहनें पूछती हैं, तो उसके भी सवालात के जवाबात बीच में शामिल करूँगी। अभी हमारी एक बहन पूछ रही हैं, ये लिख कर सवाल हम ले रहे हैं इनके, छिपकली को मारने के बाद बाजी क्या गुस्ल करेंगे? उन्हें बेचारी को किसी ने कहा है, अच्छा आप हैं, कि छिपकली को मारने के बाद गुस्ल किया जाता है। तो छिपकली को मारने के बाद कोई गुस्ल नहीं है, इसकी कोई हकीकत नहीं है, ना सुन्नत है, ना वाजिब है, ना फ़र्ज़ है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। और दूसरा सवाल है हमारी एक बहन का कि घर में जो मछलियाँ रखी जाती हैं, जो हम ये एक्वेरियम वगैरह में रखते हैं, तो क्या उनका पानी नापाक होता है? कपड़े पे गिर जाए या कहीं पे गिर जाए तो क्या हम नमाज नहीं पढ़ सकते? तो जो जानवर पानी के अंदर ही रहते हैं तो उनकी नजासत नापाक नहीं होती, उस पानी को पाक ही समझा जाएगा। अगर बाहर से जब तक बाहर से कोई गलाजत ना जाए। अगला सवाल है कि क्या लिखा है ये, क्या मर्दों के लिए बाल काले करना जायज़ है या नहीं? तो 40 साल के बाद मर्द हो या औरत, काले रंग के बाल करना उसकी गुंजाइश नहीं है इस्लाम में, शरीयत में। चालीस साल से पहले गुंजाइश है काले रंग की, 40 साल के बाद जो है वो नहीं है गुंजाइश। काले रंग के अलावा कोई भी रंग लगा सकते हैं, चाहे मर्द हो या औरत। 40 साल के बाद आप कोई भी रंग, ब्लैक के अलावा कोई भी लगा सकते हैं। अगला सवाल ये है कि हम आईब्रोज़ नहीं बनवाती क्योंकि इससे मना किया गया है। हम थोड़ी खूबसूरती के लिए ज़ायद बाल बाजी उतरवा लेती हैं, नहीं सॉरी ब्लीच कर लेती हैं, तो क्या वो जायज़ है? जी बिल्कुल जायज़ है, बिल्कुल ऐसा है, कुछ नहीं होता, ब्लीच कर सकती हैं आप, उससे कोई हर्ज नहीं है। क्या औरतें गैर ज़रूरी बाल साफ़ करने के लिए रेज़र इस्तेमाल कर सकती हैं? जायज़ है, लेकिन मकरूह और नापसंदीदा अमल है, खिलाफ सुन्नत है। ख़वातीन को जिस चीज़ को सुन्नत करार दिया गया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, वो पाउडर या कोई भी ऐसी चीज़ या उखाड़ लिए जाएँ तो वो बेहतर है, अफजल है। लेकिन अगर किसी को कोई बीमारी है, कोई एलर्जी है, कोई कुछ है, तो कराहत के साथ वो रेज़र भी इस्तेमाल कर सकती है, क्योंकि आजकल क्रीम्स कितनी महंगी है। महंगी होना जवाज़ नहीं है, मैं वैसे बात कर रही हूँ। लेकिन दूसरा ये कि एलर्जी, कुछ बहनों को एलर्जी होती है प्राइवेट पार्ट्स पे, अगर वो यूज़ करती हैं क्रीम या कोई ऐसी चीज़, कोई भी प्रोडक्ट, तो वो इस सूरत में यूज़ कर सकती हैं, लेकिन कराहत के साथ, मकरूह होगा। शरई पर्दे की क्या तफसील है, मुझे ये बता दें। एक औरत ने कहा, जवान औरत के लिए जॉइंट फैमिली में भी पर्दा फ़र्ज़ है और चेहरे का पर्दा भी फ़र्ज़ है। अलबत्ता कपड़ों का पर्दा करना बहुत मुश्किल है, सब इकट्ठे रहते हैं तो कपड़ों का पर्दा तो नहीं कर सकती ज़ाहिर है। लेकिन रहा ये मसला कि बाज़ दफ़ा ये होता है कि जॉइंट फैमिली में पर्दा करती हैं तो बिल्कुल बंद हो जाती हैं कमरे के अंदर, कहती हैं आवाज़ का भी पर्दा है, तो आवाज़ का, औरत की आवाज़ वैसे भी सतर में नहीं आती, आवाज़ को सख्ती के साथ सख्त करके थोड़ा सा आप बात करें, अपनी सवाल, अपने जवाब, अपने जो भी काम है वो करें, इसमें कोई
منع نہیں ہے. بات کرنا چاہے تو بات بھی کر سکتی ہیں دیور سے پردے کے پیچھے، اور سب اکٹھے بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں ایک دسترخوان پہ، اور کوئی آپ سے کچھ مانگ رہا ہے، کچھ پوچھ رہا ہے، کچھ بتانا ہے، تو وہ بھی بتا سکتی ہیں آپ. تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، اس کی بھی گنجائش ہے. جو خاتون پردہ کر رہی ہیں وہ اپنے اسی رو میں بیٹھے جس رو میں دیور بیٹھا ہوا ہے، سامنے والی میں نہ بیٹھے، سامنے والی میں نہ جائے. جیسے سامنے بیٹھے گی تو پھر جو ہے وہ نظر پڑے گی، لیکن اسی لائن میں بیٹھے جہاں پہ دیور بیٹھا ہوا ہے، شوہر کے ساتھ بیٹھے. دیور کے ساتھ بیٹھنا جائز نہیں ہے، شوہر کے ساتھ بیٹھے اور بے تکلف نہ ہوا جائے. بعض خاندانوں میں لڈو کھیلتے ہیں، گھومنے جاتے ہیں، دوڑیں لگاتے ہیں، تو یہ والی چیز جائز نہیں ہے. کھانا بنانے کے لیے آستینیں اوپر کرنی پڑتی ہیں، آٹا گوندنے کے لیے، کھانا بنانے کے لیے، اگر ضرورت کی وجہ سے. وہ جوائنٹ فیملی میں اس کی بھی اجازت ہے کہ اگر وہ ضرورت کی وجہ سے اپنی کلائیاں وغیرہ کھول لیتی ہے، آستینیں اوپر چڑھا لیتی ہے، تو اس کی بھی اجازت ہے. ایک اور سوال ہے کہ رسم و رواج کی اسلام میں کیا حیثیت ہے؟ رسم و رواج سے کیا مراد ہے ان کا کہ جو سنت نہیں ہے وہ تو بالکل ہی بدعت کا گناہ ہے، غلط ہے. کچھ رسم و رواج ایسی ہیں کہ جن سے نکاح کی رسومات ہیں، میت کی رسومات ہیں، اس کو لوگ دین تو نہیں سمجھتے، لیکن اس کی وجہ سے مرنا بھی مشکل ہو گیا اور شادی بیاہ بھی مشکل ہو گیا. اور بچوں کی پیدائش کے موقع پہ جو رسومات ہوتی ہیں وہ بھی اتنی مشکل ہو گئی ہیں کہ ماں کے گھر بیٹی جائے گی، وہاں سے لد لد کے لائے گی، اور ماں ہی سارا خرچہ اٹھائے گی. ماں کے گھر پہلا بچہ ہوگا، یا پھر نکاح کے وقت میں جو رسومات ہیں، ٹو بی برائڈل شاورز ہو رہے ہیں، اور بہت ساری ہیں جو مجھے اتنا پتہ نہیں، لیکن یہ ساری رسومات غلط ہیں، حرام ہیں، ناجائز ہوں گی، ان پر بھی گناہ ملے گا. شریعت کبھی بھی ایسی رسومات کو پروموٹ نہیں کرتا، وقتی انٹرٹینمنٹ کو، جس کی وجہ سے معاشرے پر منفی اثرات پڑیں. سنت غیر موقدہ پڑھنے کا طریقہ کیا وہی ہے؟ بچی نے سوال لکھا ہے جو سنت موقدہ پڑھنے کا ہے. جی ہاں، ویسے ہی جیسے سنت موقدہ پڑھی جاتی ہے ویسے ہی سنت غیر موقدہ پڑھی جاتی ہے، کوئی فرق نہیں ہے دونوں میں. کیا میں ماسک پہنتی ہوں حفاظت کے لیے، تو کیا نماز کے وقت مجھے ماسک اتارنا پڑے گا؟ بہتر تو یہ نہیں ہے کہ ماسک کے ساتھ نماز پڑھی جائے، لیکن البتہ اگر پڑھ لے تو اس وجہ سے ہو جائے گی، یہ نہیں ہے کہ نہیں ہوگی، فرق کوئی نہیں پڑے گا، نماز پر ہو جائے گی. البتہ بہتر یہی ہے کہ آپ اتار کر پڑھیں. اگلا سوال سید کس کا؟ ٹھیک. اور کچھ بہنوں نے پوچھا ہے کیا ہم جو یہ پہنتی ہیں لپسٹک لگاتی ہیں، تو کیا یہ لپسٹک لگانا حرام ہے؟ بالکل حرام نہیں ہے لپسٹک لگانا. اگر آپ وضو کر چکی ہیں پورا وضو کرنے کے بعد آپ لپسٹک لگا رہی ہیں، لپسٹک لگا کر آپ جو ہے وہ نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، اپنی ساری عبادات کریں، بشرطیہ کہ اس میں کوئی حرام عنصر نہ ہو. اب یہ میری بہن نے پھر دوبارہ سوال کیا ہے کہ باجی کیا عورت غیر ضروری بال کے لیے جو ہے وہ ریزر استعمال کر سکتی ہے غیر ضروری بالوں کے لیے، یعنی پرائیویٹ پارٹس کے لیے؟ تو میں نے پہلے بھی بیٹا آپ کو یہی بتایا کہ پوچھ رہی ہیں کہ کریمز میں بہت زیادہ کیمیکلز ہوتے ہیں جس سے جلد خراب ہو جاتی ہے، اور سم ٹائم الرجی بھی بہت ہوتی ہے. بعض خواتین کہتی ہیں کہ اسی نے لکھا ہوا، یہ بچی نے، ماشاء اللہ، اللہ اس کے علم میں اضافہ کرے، کہ باجی کہ بعض خواتین کہتی ہیں کہ جو اگر عورت لوہے کی کوئی چیز استعمال کرے ان کاموں کے لیے تو اس کا جنازہ بھاری ہو جاتا ہے. تو کیا باجی یہ بات صحیح ہے؟ آپ میری رہنمائی فرمائیں. ان کا سوال ہے عورت کے لیے غیر ضروری بال
بلیڈ وغیرہ استعمال کریں تو عورتیں کہتی ہیں کہ اس کا جنازہ بھاری ہو جاتا ہے. تو پہلے تو یہ سمجھ لیں بیٹا، پہلے بھی میں نے کہا کہ 40 دن کے اندر اندر غیر ضروری بالوں کو صاف کر لیا جائے. بہترین یہ ہے کہ آپ ہر ہفتے صفائی کریں. یہ بہن سوال پوچھ رہی ہیں کہ اگر حیض کے دنوں میں عورت کوئی کپڑے پہنتی ہے، جیسے سردیوں میں بہت سارے کپڑے ہوتے ہیں، سویٹر ہے، چادریں ہیں بڑی بڑی، اگر تھوڑی دیر کے لیے بھی پہنے جائیں تو کیا وہ ناپاک ہوں گے؟ تو میری بات غور سے سن لیجئے. حیض کے دوران آپ جو کپڑے پہنتی ہیں وہ اگر ان پر نجاست نہیں لگی ہوئی تو وہ پاک ہوں گے، وہ ناپاک نہیں ہوں گے.